سعود احمد صاحب پوچھتے ہیں کہ کیا قرآن کریم میں جو حروف مقطعات آتے ہیں ان کے اوپر بچوں کے نام رکھے جا سکتے ہیں، مثلا غلام، یاسین یا طٰہٰ وغیرہ؟ لوگ یہ نام رکھ لیتے ہیں یاسین، طٰہٰ وغیرہ، یہ غلط ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے، یہ کوئی نام نہیں، نہ ایسی بات ہے، کیوں نام یہ رکھ؟ کوئی حضور کا نام بھی یاسین نہیں، یہ سارے حروف مقطعات ہیں، یہ اصل میں کوئی معما بھی نہیں، جو کہتے ہیں کہ مانا کسی کو نہیں پڑھنا، مانا محروم نہ ہوتا اللہ اتارتا کیا؟ اور کافر اگر کہیں کہ جس کی سمجھ ہی نہیں تھی، بعض لوگ سے کہتے ہیں نبی بھی نہیں جانتا تھا راز اللہ کا، تو اتارا کیوں جو نبی بھی نہیں جانتا؟ یہ کوئی بات نہیں، سب سمجھتے، کافر بھی سمجھتے تھے، مسلم بھی، اس لیے کسی نے سوال نہیں کہا، وہ اس لیے کہ وہ لوگ اپنے پہاڑوں کے، دریاؤں کے، جانوروں کے نام مقطعات پر رکھ دیے، پہاڑ تھا جس کو کہتے یہ کاف ہے، اب کاف کا اور منع کیا، نام رکھ دیا، میرا نام ہے طٰہٰٰ، یہ میرے نام، اسماء آرام کے کوئی اور منع نہیں ہو، یہ عربی طریقے کے مطابق اس صورت کا ہیڈنگ ہے، یہ کون سی صورت شروع ہو رہی، پورا پڑھیں تو حاضری الف لام میں، تو پوچھے کون سی صورت، الف لام نام ہے صورت، کون سی صورت پڑھتے ہو، کہتے ہیں اقرا یاسین، صورت یاسین پڑھو، نام ہے اس کا یاسین، اور کیا منع دینا، تو جیسے اور طریقے سے نام رکھے جاتے تھے یہ بھی نام، اس لیے اگلی آیت آپ پڑھیں نا، جہاں جائیں تل کا ذالک اشارہ آ جائے گا کہ یہ جو نام لیا گیا یہ کیا ہے، آپ کی کتاب آئے ہیں کتابیں بھی، وہ تل کا اشارہ یا ذالک اسی لیے پہلے ذکر ہو چکا نا، اگر پہلے نہیں کہا کہ صورت کون سی ہے، الف لام را، یہ الف لام را ہے اور یہ آیتیں ہیں کتابیں میں، یہ اسی لیے کہا کہ پہلے اس کا نام لے لیا گیا، اسماء ہیں یہ اور کچھ نہیں، عربوں میں یہ طریقہ رائج تھا، بالکل اپنی چیزوں کے نام اس طرح رکھتے تھے،